اللهم امين. صغيره كبيره گناہوں کو معاف اللهم امين. اللهم امين. جن بچوں نے آج یہاں پر نعت خوانی قرآن خوانی وغیرہ کیا تھا ان کو اس کو اور ترقی عطا اللهم امين. ہمارے منتظمین نے اس انتظام میں حصہ دلایا کوشش کی میرے مولا سب کو اس کی بہترین جزا عطا ساری دنیا کے مسلمانوں پر خیر فرما بالخصوص ساری دنیا کے بےمن مسلمانوں پر خاص نظر فرما اے اللہ ہم سب کو ایک اور نیک بنا دے اے اللہ کرونا وائرس کا ساری دنیا سے خاتمہ کر دے اے رب کریم ہم سب کے گھروں میں خوشیاں عطا فرما گھرے ہونا چاہتی ہیں جبروں سے محفوظ فرما جو بچے رشتوں کے انتظار میں ہیں میرے مولا اچھے اور نیک رشتے عطا فرما اور جن جو اپنے گھروں کے ہو گئے اے اللہ ان کو اپنے گھروں میں خوشیاں عطا فرما ہمیں اپنی اولاد کا سکھ نصیب فرما اولاد کے دکھ سے ہم سب کو محفوظ فرما بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما ہم سب کے رزق حلال اور کاروبار میں برکتیں اور وسعتیں عطا فرما اللہم ربی یسر ولا تعسر وطمن لنا بالخير يا فتاح وبرك المستعين ببركه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله على النبي وفي اله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله جب تلقي واپسی ہو يا الله سامنے ہو روضہ رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله شكرا